حضور
حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا کل شریف ہو گیا ہے الحمدللہ، سب کو مبارک ہو۔ آج کا یہ ویڈیو یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں جلدی ہی ملاقات ہوتی ہے۔ اگر آپ نے اس چینل کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریے تاکہ جتنے بھی وارث پاک کے چاہنے والے ہیں سب کو یہ خوبصورت منظر دیکھنا نصیب ہو۔ اللہ حافظ۔